السلام علیکم. آج لگتا ہے کہ مجھے کوئی کام ہو گیا ہے. میرا تھوڑا آواز دیکھو تو صحیح نہیں آ رہا. سر تھوڑا درد کر رہا ہے, گلا بھی خراب ہے اور بخار بھی ہے. کیونکہ جب انسان کو کام ہوتا ہے تو یہ تین چیز اس کے ساتھ ہوتے ہیں. پہلے گلا خراب ہو جاتا ہے, سر درد کرنا شروع ہے اور نہ سے پانی پیتا ہے, اور بخار سب سے زیادہ خطرہ بخار کا. جو بخار ہو جاتا ہے, دیکھو میرا گلا خراب ہے, آواز بھی صحیح نہیں آ رہی. تو میں اس کا علاج جانتا ہوں, اس لیے میں ڈاکٹر وغیرہ کے پاس نہیں جاتا ہوں. جب آپ خود جانتے ہیں تو ڈاکٹر جانے کی کیا ضرورت ہے بھائی. اچھا, گلا جب آپ کا خراب ہو جاتے ہیں تو آپ نے دو کام کرنا ہے. ایک تو یہ دیکھو میں نے نمک ڈالا ہوا ہے گلاس میں, اب اس میں تھوڑا پانی ڈالتا ہوں ابلا ہوا نیم گرم, پھر غرارے کا دن میں 2-3 بار کرتا ہوں اور وہ صاف ہو جاتا ہے. اور ساتھ ساتھ وکس کالا بام سے ہم کہتے ہیں, یہ بھی ہم لگاتے ہیں. یہ ہچا ہوتا ہے, گلے کو ٹھیک کرتا ہے, یہ گلے کو صحیح کرے گا. اچھا, یہ تو ہو گیا صرف آپ کے گلے کا کام. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے جب بھی آپ کو زکام ہوتا ہے, آپ کو تیز بخار ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, پیناڈول ایکسٹرا. میرے پاس دوسرا بھی پیناڈول ہے, یہ والا نہیں, صرف پیناڈول ایکسٹرا. 2 صبح 2 دوپہر 2 شام, ایک سے کام نہیں چلتا, 2 دن ایک بار, تو آپ کا سارا بخار اتر جاتا ہے. دوسری گولی کھانے کی ضرورت تو نہیں ہے. جو لوگ جاتے ہیں زکام کے لیے کوئی دوسرا پیناڈول سی ٹی ایف وغیرہ لیتے ہیں, وہ اچھا نہیں ہوتا. وہ آپ کا جو پانی وغیرہ بہتا ہے اس کو بند کر دیتا ہے, جلدی بند کرتا ہے. تو اس کے بعد جب آپ کا پانی بند ہوتا ہے, آپ کا سر ہمیشہ کے لیے درد کرتا رہتا ہے. مجھے اس کا ایکسپیرئنس ہے. تیسرا ہے وہ زکام کف. اس کے لیے ہم بلوچی میں ایک دوائی استعمال کرتے ہیں جو پہاڑوں سے آتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں تور موری. اس طرح کا ایک جڑی بوٹی ہے, جس کو ہم تور موری کہتے ہیں. شاید نظر آ رہا ہے تور موری. یہ پہاڑوں سے ملتا ہے, ایک قدرتی چیز ہے. پہاڑوں سے, بلوچستان کے پہاڑوں میں اکثر ہوتا ہے. تو اس کو کیا کرتے ہیں, سبز چائے کے ساتھ ابالا جاتا ہے. چلو میرے پاس ایک چائے دانی ہے, میں ایک کام کرتا ہوں, یہ پانی کے ساتھ اس کو تور موری کو اس کے اندر ڈال دیتا ہوں. تھوڑا سا میں نے ڈال دیا. اب اس کو میں ابال دوں گا. ابالنے کے جب ابل گیا تو اس ٹائم میں اس کے اندر تھوڑا سبز چائے ملاتا ہوں. سبز چائے ملاؤں گا, تھوڑا ابال دوں گا. اس کے بعد میں اسی طرح پیوں گا جس طرح کہ میں اکثر چائے پیتا ہوں. بس یہ جو 3 چیزیں ہیں اس کو آپ نے نوٹ کرنا ہے. گلا خراب ہے, غرارے کرو اور کالا بام استعمال کرو. بخار چڑھ گیا تو پیناڈول ایکسٹرا 3 بار استعمال کرو. اور زکام کے لیے یعنی سر درد وغیرہ کے لیے آپ نے کچھ نہیں لینا ہے, صرف تور موری پانی کے ساتھ ابال کر اور سب چائے ملا کر پینا ہے, اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اور میں بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤں گا. کوئی پریشانی نہیں ہے. اللہ خیر.